ولا تجد قوما صدق اللہ وبلغنا رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شان محبوب الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. وآواز بلند لفظوں کو شوق کے ساتھ نبی پاک پڑھے پڑھے سلام سلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک وصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا امام الانبیاء والمرسلین. حضرات محترم، اب سب کی بڑی بڑی نصیبی ہے جو سی 25 وارڈ نمبر 2 یہاں پر عظیم شان ایمان کا قرآن درس قرآن مجید کا اہتمام کیا گیا، اور جن حضرات نے بھی درس قرآن کی کاوش کی اللہ رب العزت نے اور آخرت میں اجر عظیم عطا فرمایا، اور قرآن مجید کی عظمت اور شان کا سب کے اندر ہمیں اس ملک پاکستان کے اندر نظام راستہ پا عطا فرمایا، اور ختم نبوت کے حوالے سے جو آپ لوگوں کی شب و روز کوششیں ہو رہی ہیں اللہ رب العزت کے اندر کامیابی عطا فرمایا. پیچھے آ جاؤ، سب پیچھے آ جاؤ، آ جاؤ پیچھے، آ جاؤ آپ لوگ، سب پیچھے آ جائے. پرانی مجید کی پانی پانی کی جو آئے آئے موضوع کے حوالے سے یہ سورہ حجرات 36 پارہ ہے، اور آیت نمبر 1 سے 2 تک اللہ رب العزت قرآن مجید کی پانی پانی میں ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والوں لا ترفعوا اصواتکم، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بے تکلفی نہ کرو، فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم، ایک بے تکلفی نہ کرو، اور دوسری بات اللہ رب العزت نے فرمایا اس آواز اونچی نہ کرو، جہری نماز اس نماز کو کہتے ہیں جس میں امام اونچی آواز میں تلاوت کرتا ہے، سری نماز سے کہتے ہیں کہ اس میں امام تلاوت کر کے اپنے امام کی آواز تبیوں کو سنائی دی تھی. قرآن مجید کے الفاظوں پر آپ غور کریں، وَلَا تَجْهَرُوا بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ، کہ میرے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں آواز اونچا نہ کرو، اَن تَحْبَطَ آبَادُكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ، اگر یہ کوئی بے ادبی کرے گا اس کے سارے اعمال جلا کر راگ کر دیے جائیں گے، اس کو شعور بھی نہیں ہوگا، لا تشعرون اس کو شعور نہیں ہوگا. اب اس آئے گئے کے اندر ہمیں یہ پتہ چلا کہ ایمان کے اندر، اسلام کے اندر ادب کی اہمیت کیا ہے، عمل کی اہمیت کیا ہے. عمل نماز کو کہتے ہیں، روزے کو کہتے ہیں، حج کو کہتے ہیں، صدقہ اور خیرات کو، اور نوافل کو پڑھے جاتے ہیں، یہ سارے یہ اعمال ہیں. اور ادب کس کو کہتے ہیں؟ وہ جو قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہے کہ تکلم نہ کرو، یا اونچی آواز میں بات بات کرو. اگر کوئی بندہ کسی کے ساتھ بے تکلمی سے بات کرتا ہے تو کہنے والا کیا کہتا ہے کہ یہ بے تکلمی سے بات کر رہا ہے، بے ادبی کر رہا ہے. کوئی بندہ آئے اور درس قرآن کے امام میں بیٹھے ہیں، وہاں بڑے بڑے اچھی آواز میں بات کرنا چاہتے ہیں، یہ بھی بے ادبی ہے. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ
ادب سکھایا اور ابھی اس بات کو قرآن مجید نے سمجھایا کہ ایمان کے اندر عمل کی اہمیت کیا ہے، ادب کی اہمیت کیا ہے، اس سے مدد کرتا ہے عمل کی اہمیت کیا ہے اور ادب کی اہمیت کیا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک شخص ہے، وہ نماز پانچ وقت تکبیر اللہ کے ساتھ نماز نماز ادا کرتا ہے، وہ روزے بھی رکھتا ہے، باہر اللہ زکات بھی ادا کرتا ہے، اللہ کے گھر کا حج بھی کیا ہوا ہے، اور تبلیغ بھی آتا ہے، دین بھی سکھاتا ہے، اور صدقہ اور خیرات بھی کرتا ہے، ڈھیروں پہاڑوں پہ پہاڑ ہی آپ پہاڑی سے منگا ہے، تو پہاڑوں کے پہاڑ اعمال کے اس کے پاس ذخیرہ لگا ہوا ہے، اس کے نتیجے سے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں بے تکلف بھی کرتا ہے، بے تکلف سے بات کرتا ہے، جیسے پچھلے دنوں کے اندر جب آپ عمران خان کی تقریر سنی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک لاکھ کس طرح سے روانہ ہو گیا کہ وہ بے تکلف کر سکتے ہیں، بے ادبی طور پر اللہ رب العزت قرآن مجید کے ساتھ فرمایا کہ اگر کوئی شخص بے ادبی کرتا ہے، بے تکلف کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تو فرمایا تحت اعمال میرے باپ کی کرتا ہے تو بے تکلفی کے لیے سدا سارے تیسری بات، دوسری بات جو اللہ نے فرمائی اونچی آواز نہ کرتا، حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز مبارک اونچی آواز، اس سے مراد یہ ہے کہ جب بھی حضور علیہ السلام کی دنیا میں ظاہری طور پر حضور جب آقا صحابہ سے گفتگو فرماتے تھے تو گفتگو جب انسان کی لبوں سے یا منہ سے کوئی لفظ نکلتا ہے تو وہ اس کی سطح ہوتی ہے، یعنی آپ کی آواز اس بیگ کے ذریعے، اگر یہ بیگ ہے میرے آواز کی سطح یہاں تک جائے گی، اگر یہ بیگ کے علاوہ میں بات کروں تو یہ جو پیچھے رکشے کے پاس کھڑے ہوں گے تو ان کو یہ آواز کی سطح وہاں تک نہیں جا رہی، اس آواز کی ایک سطح ہوتی ہے، اصلی بیگ لگایا جاتا ہے کہ اس کی دور تک سنائی، جب انسان بیگ کی بات کرتا ہے تو اس کی آواز کتنی دور تک جائے گی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب لوگوں سے گفتگو کرتے تھے، بات کرتے تھے صحابہ سے، تو آپ علیہ السلام کی آواز کی سطح، اب اس سطح سے اگر کسی اور دوسرا کوئی بندہ کلام کر رہا ہو، دوسرے کی بات اونچی آواز میں بات کر رہا ہو، تو یہ لگتا ہے کہ حضور علیہ السلام سے آواز اونچا کرنا چاہیے، قرآن مجید نے بقولی کا یا حلی کہ میرے نبی علیہ السلام سے آواز اونچا کر لینا، یہ بے تکلف ہے، اگر کوئی اونچی آواز کرتا ہے میں تمہارے سارے اب انسان کوئی بھی گناہ کرتا ہے، انسان سے لرزش ہوتی ہے، غلطی ہوتی ہے، تو انسان کو ذہنی طور پہ اس کا شعور ہوتا ہے، عقل میں بات آ رہی ہے کہ میں نے یہ غلطی کی، بغیر دل برابر کرتا ہے کہ میں نے جگہ پہ بنا گنا ہے، بندے کو احساس آ رہا ہے کہ میں نے یہ غلطی کی، کسی کے ساتھ بھی کوئی بھی گناہ کا کوئی عمل کر رہا ہے، کوئی بھی لرزش، کوئی بھی خطا ہوتا ہے، مگر انسان کا دل اس کی گواہی دیتا ہے کہ میں نے یہ گناہ کا عمل کیا ہے، میں نے غلطی سے غلطی، انسان کا دل دل سے ملامت کرتا ہے تو انسان کو احساس ہوتا ہے، مگر قرآن کہتا ہے کہ جب میرے نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں میں تکلف کر لوں گا، یہ گناہ کبیرہ جب کسی سے سرزد ہوگا تو اس کو اس کا شعور بھی نہیں ہوگا، اب شعور کا لگا نہ تو شعور اس کو شعور بھی نہیں ہوگا، اللہ پاک نے فرمایا اس کو اس چیز کا احساس بھی نہیں ہوگا کہ میں نے غلطی کر دی ہے، مگر اس کو یہ چیز کا احساس نہیں ہے، اللہ نے یہ کہا تھا کہ اعمال اس کے بے سارے اعمال جناب اللہ، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے حوالے سے
جتنا احساس پیدا کرا کہ حضور علیہ السلام کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کوئی بات کرے, صحابہ کے بارے میں کوئی بات کرے, ہستیوں کے بارے میں کوئی بات کرے, تو ایک دفعہ نہیں ایک کروڑ دفعہ یہ بات کرے کہ کس ہستی کے بارے میں بات کرے, کس ذات کے بارے میں بات کرے اور کس کردار کے بارے میں بات کرے. یعنی اگر کوئی مسلم کے طور پہ کسی نے اسپیچ کر دی, تقریر کر دی, تو پریمری کلاس میں بچہ ہوتا ہے, پانچویں کلاس میں پانچویں کلاس کا بچہ ہے, اگر اس کو بھی اپنی کلاس کا طرح تقریر کر دی, اسپیچ کر دی, اس کو بھی ٹیچر بولنے کے بتاتا ہے, سننے کے بعد ہمیں حیرانی ہوتی ہے کہ وقت کا وزیر آزاد اور وہ صحابہ کرام نے اللہ تعالی کے دین کے بارے میں بات کرے تو حضور علیہ السلام کے صحابہ کی ذکر کرے اور کہیں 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 کہ حضور کے دین کے بارے میں وہ تو ڈر کو تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر اس کی پیروکار جو اس کو جو ہے اس کی پارٹی کے لوگ ہیں, پھر اس کو وہ باقاعدہ تحفظ فراہم کرتے ہیں کہ بھائی یہ تو زبان سے بات نکل گئی, کہنے کا مقصد یہ نہیں تھا, یہ نہیں تھا, یہ نہیں تھا. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پچھلے دور کے اندر دلت کا لفظ استعمال کیا رہا ہے, اور یہ غلطی جو منافق تھا نا عبداللہ بن ابی جو مدینے کا سب سے بڑا منافق تھا اور جس کی قبر پر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے تھے, اللہ پاک نے فرمایا کہ میرے محبوب اس کی قبر سے ہٹ جائے تاکہ عذاب قبر عذاب قبر کا حاضر ہو جب تک آپ کے قدم لگے گی اللہ تعالی عزی بہت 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 میرے محبوب جب تک آپ کی قبر پر رہے ہیں تک عذاب کیونکہ آپ رحمت العالمین ہیں آپ جائیں گے اس پر سب سے بڑا بڑا فتنہ اس شخص نے نعوذ باللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں اس نے اہل مدینہ کے لیے ذلت کا لفظ استعمال کیا اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وللہ العزت وللرسول عزت اللہ کے لیے اور مومنوں کے لیے عزت یہ تو بڑے سے بڑے منافق لوگ بھی اللہ کے رسول کا نام لیے بغیر اہل مدینہ کے لیے اللہ پاک کو کبھی نہ قابل برداشت نہیں تھا اور ہمارے جو ہیں اتنے بڑے عہدے پر ہیں کہ نعوذ باللہ استغفر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت بھی کریں اور پھر لوگ ان کی سپورٹ بھی کریں سپورٹر بھی ان کا تعاون بھی کریں تو یہ عجب بات ہے اس لیے درس قرآن یہ آپ لوگوں کے اللہ پاک نے قرآن مجید کی طرف حضور علیہ السلام کی حرمت کے حوالے سے حضور کے ادب کے حوالے سے حضور کے احترام کے حوالے سے قرآن مجید کی آیت نازل کی آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں کالج کے یونیورسٹی کے اور ماشاء اللہ آپ ذی شعور لوگ بیٹھے میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ اگر آپ کسی سے ملنے جاتے ہیں تو ملنے کے لیے کبھی کبھی کسی سے ملاقات کرتے ہیں تو ہمیشہ جو چھوٹا ہوتا ہے وہ بڑے کا دفعہ کرتا ہے آپ ایوان صدر چلے جائیں آپ گورنر کو ملنے چلے جائیں تو پروٹوکول کے لیے الگ الگ ایجنسی کے لوگ کھڑے ہوں گے کہ آپ نے جو کھڑے ہوتے وہ آپ کو پروٹوکول طریقہ کار بتاتے ہیں کہ بھائی آپ نے اس انداز میں اس طرح بات کرنی اس طرح کیمرے کے سامنے آنا ہے منہ بیٹھ جانا ہے جب گورنر صاحب آپ سے متوجہ ہوں گے جب آپ کی باری آئے تب آپ بات کرنا اور بے تکی بات کرو آپ نے کیا سوال کرتے ہیں وہ تو وہ باقاعدہ پورے جو ہے وہ پروٹوکول سکھاتے ہیں ہمیشہ دنیا میں یہ ہوتی ہے کہ چھوٹا ہوتا ہے بڑا پروٹوکول سکھاتا ہے چھوٹے بڑی کی شان بناتا ہے مگر قربان جائے عظمت مصطفیٰ حضور علیہ السلام کی عظمت پر قربان جائے خدا ہو کر خالق ہو کر مالک ہو کر رب ہو کر اپنے محبوب کا دفن پھر بات طویل ہو جائے اللہ رب العزت نے فرمایا کہ کوئی کتنی سی بھی بے ادبی کرتا ہے تو اللہ نے اس کی سزا بھی بیان کر دی کہ میں اس کے سارے احوال جلا کر رکھ کر اب کوئی خانہ کعبہ میں جاتا رہے تو جائے کوئی مدینہ شریف میں جاتا ہے تو جائے وہ جانا نیکی ہے اگر ادب مصطفیٰ اس کے دامن میں نہیں ہے تو جو کچھ فرضی وہ جتن کرتا پھرے اس کا کوئی عمل اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے اس کی واضح مثال ہے یہ شیطان کا
یہ اللہ کی توحید کو بھی مانتا تھا, ابلیس تھا کہ اللہ کی توحید کو بھی مانتا تھا, خدا کی بارگاہ میں یہ عبادت بھی کرتا تھا. فرشتوں کو آپ مانتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دوبارے مبارک سے اور قرآن پر اور اللہ کے رسول پر ایمان رکھتے ہو آپ فرشتوں کو مانتے ہیں. وہ فرشتوں کا امام تھا, فرشتوں کا سردار تھا, وہ فرشتوں کو دیکھ کر مانتا تھا. آپ جنت و دوزخ کو مانتے ہیں تو بغیر دیکھے مانتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دوبارے مبارک. آپ پر اعتماد کرتے جنت کو دوزخ کو مانتے ہیں, وہ فرشتوں کا استاد تھا, وہ جنت و دوزخ کو دیکھ کے مانتے ہیں, آخرت کے بارے میں اس کا ایمان تھا, سب چیزیں اس کے پاس تھیں. جب اللہ پاک نے فرمایا اس جذور آدم میرے آدم کو سجدہ کرو تو سارے فرشتے سجدہ ریز ہو گئے, ایک شیطان ابلیس کو کھڑا کر اس نے کہا کہ باری تعالی صرف تیرے سامنے سجدہ کروں گا, تیری بارگاہ کا سجدہ کروں گا, تجھے رب مانتا ہوں, خالق تو خالق ہے, تو معبود حقیقی ہے, صرف تیرے سامنے میں جھکوں گا, کسی غیر کے سامنے میں جھکنا سیکھا ہی. یہ بھی ایک انداز توحید ہے, اللہ کو ماننے میں یہ انداز ہے کہ صرف اللہ کے سامنے جھکو اور کسی اور کے سامنے نہیں جھکو, صرف اللہ کا احترام کرو اور کسی کا احترام نہ کرو. یہ بھی ایک انداز توحید ہوتا ہے, اور یہ بھی ابلیس نے شیطان نے یہ انداز توحید اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا کہ باری تعالی صرف تیرے سامنے اللہ کو ماننے والا تھا, اللہ کی توحید کا قائل, اس کی ربوبیت کا قائل, اس کی شان خلاقیت کا قائل, اس کی عبادت بھی کرتا تھا. آپ اور ہم کتنی عبادت کرتے ہیں؟ عرب و انوسی کے قول کے مطابق 80,000 سال تک وہ اللہ کی عبادت کرتا رہا. زمین کا کوئی چپا ایسا نہیں, کوئی ایسا ذرہ نہیں جہاں پہ شیطان نے سجدہ نہیں کیا. جس وقت ہم اور میں اور آپ اس جگہ پر بیٹھے ہیں, ابلیس نے اس جگہ پر سجدے کیے, زمین کا کوئی ایک چپا ایسا نہیں, ذرہ ایسا نہیں جہاں پر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. اتنی عبادت تھی, اور اس انداز میں فرمایا کہ اللہ میں کسی اور کے سامنے نہیں جھکوں گا, عبادت کروں گا تو صرف تیرے سامنے جھکوں گا. اللہ پاک نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ ابلیس جنت کا بھی قائل ہے, دوزخ کا بھی قائل ہے, آخرت کا بھی قائل ہے, فرشتوں کا بھی قائل ہے, اور میری شان ربوبیت کا بھی قائل ہے. یہ سارے عقائد ہونے کے باوجود تو میرے نبی کا احترام نہیں کرتا, اس کا کیا کرتا؟ اللہ پاک نے فرمایا وَإِنَّ عَلَيْكَ لَعْنَتِي إِلَى يَوْمِ الدِّينِ, فرمایا اے مردود نکل جا میری بارگاہ سے, اگر میرے نبی کا احترام نہیں ہے تو قیامت تک میری لعنت تم پر برستی رہے گی. اللہ پاک نے لعنت کا توق اس کے گلے سے ڈال کے اپنی بارگاہ سے نکالا. تو تعظیم اللہ کے نبیوں کی تعظیم ہے, اللہ نے اس کی عبادت کو نہیں دیکھا. 80,000 سال تک, 80,000 سال تک وہ عبادت کرتا رہا, ساری عبادت اللہ نے اس کے منہ پر. اور پھر جبرائیل امین علیہ السلام جب معراج کی رات آئے تو وہ بھی فرشتوں کے امام تھے, بیت المعمور کے امام, وہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جب آئے تو حضور آرام فرما رہے ہیں, یا اللہ تیرے کیسے تیرے معبود کو جگہ ہوگا؟ تو اللہ پاک نے فرمایا کہ اے جبرائیل قرآن نہیں لے گیا, من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون, کہ جو حجروں کے باہر آواز دیتے وہ جاہل ہیں. فرمایا کہ میرے معبود آواز دے کر تیرے معبود کو اٹھا لو. فرمایا کہ قرآن نہیں لے کر گیا, یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, کہ میرے معبود علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز مبارک سے آواز اونچی نہ کرو. فرمایا کہ میرے کیا آپ کے محبوب کو جنبش دے کے اٹھا لوں, جیسے کہ آج سے کسی کو جگاتا آتا ہے, جنبش دے کر اٹھا لوں. فرمایا کہ قرآن نہیں لے کر گئے, قرآن نہیں لے کر گئے, کہ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں بے تکلف نہ کروں. فرمایا کہ یا اللہ تیرے کو ہی بتا کس طرح تیرے محبوب کو جگہ ہوگا. اللہ پاک نے فرمایا قد بد قد بعید, اے جبرائیل میرے محبوب کی تلی ہوگا, یعنی میرے محبوب کی تلو ہوگا, پاؤں کے قدم ہوگا, بوسہ ہوگا. اب وہ جنت کو بھی ماننے والا, دوزخ کو بھی ماننے والا, اب تمام فرشتوں کا امام تھا. اس نے یہ نہیں کہا کہ باری تعالیٰ میں کسی کے قدموں میں جھکوں, اس نے ابلیس کا انجام دیکھ لیا تھا. حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام حضور کے قدموں پر جھکتے ہیں اور دونوں لب لگا کر حضور کے قدموں پر بوسہ دیتے ہیں. جب بوسہ لیا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ٹھنڈک سی محسوس ہوئی, آنکھیں کھولی, فرمایا یا رسول اللہ, اللہ آپ کی دیدار کا مشتاق, لیکن ادب بتا رہا,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، پھر اللہ نے پوچھا کہ ہے جبرائیل میرے بابو کے قدموں پر کچھ مزہ آیا؟ فرمایا اس سے پہلے جنت میں بھی گئے تھے، براق بھی دیکھی، جنت کے حسن کو بھی دیکھا، حوروں کو بھی دیکھا، جنت کے باغات کو بھی دیکھا، جنت کی گلیوں کو بھی دیکھا، جنت کی گلیوں کو بھی دیکھا۔ فرمایا کہ جنت کی گلیوں میں مزہ جو ہے وہ ملا ہے محبت کی گلی میں۔ سبحان اللہ، یہ لذت، یہ سرور کہیں بھی نہیں ملے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدم۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب، احترام، حضور کی تعظیم یوں سمجھنے کہ جیسے انسان کے جسم کے اندر روح، اور ہمارے اعمال اس طرح ہیں جیسے آنکھیں ہیں، اعمال ہمارے جیسے کان ہیں اس کے ذریعے ہم سنتے، ہماری جیسے زبان ہے جس سے ہم کلام کرتے ہیں، یہ اعمال ہیں، یہ نیکیاں ہیں۔ اور روح نکل جائے تو مالک الموت کیا کرتا ہے؟ مالک الموت موت آ کر کسی کی آنکھیں نکال کے لے جاتا ہے جس کو دکھائی نہ دے، یہ کسی کے کان نکال کے لے جاتا ہے جس کو سن نہ سکے، یہ کسی کی زبان کاٹ کے لے جاتا ہے یہ بول نہ سکے، کسی کی ٹانگیں توڑ کے لے جاتا ہے یہ چل نہ سکے۔ مالک الموت آتا ہے، کچھ بھی نہیں کرتا، خالی آ کر انسان کے جسم میں روح نکل جاتا ہے۔ روح نکلنے کے بعد انسان کی آنکھیں انسان دیکھ نہیں سکتا، کان ہے انسان سن نہیں سکتا، زبان ہے انسان بول نہیں سکتا۔ ایک روح نکل گئی تو پورا انسان کا وجود پڑا ہے۔ اس کے بعد آپ نام بدل دیتے ہیں، پہلے آپ بھائی صاحب کہہ رہے تھے، والد صاحب کہہ رہے تھے، نام دے رہے تھے، جب روح نکل گئی تو آپ نے کہا کہ میت، رشتے دار، عزیز و اقارب، دوستوں نے کہا میت، نام بدل دیا۔ بھائی پورا چھ فٹ کا انسان پڑا ہوا ہے، اس کی آنکھیں بھی ہیں، اس کے کان بھی ہیں، پورا وجود ہے۔ خالی والوں کو موت نے آ کر روح نکال کے لے گیا، اور آپ نے نام ہی بدل دیے۔ پانچ چھ گھنٹے گھر میں رہنے کے لیے تیار نہیں، فوراً جیسے انتقال ہوتا ہے تو پہلا فون جاتا ہے قبرستان والوں، یہ وہاں پہ بندہ بھیجتے ہیں تدفین کا، قبر کا انتظام کرتا ہے، پھر کفن کا انتظام کیا جاتا ہے۔ آپ پانچ چھ گھنٹے قبول نہیں کرتے، روح نکلنے کے بعد اللہ کی عزت کی قسم، جس کے دل کے اندر، جس کے سینے کے اندر، جس کے وجود، جس وجود کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عشق اور محبت کی روح نکل جائے تو اس جسم کو اللہ بھی قبول نہیں کرتا۔ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو تعلق ہے، جو سمجھ لیں کہ یہ انسان کے جسم کے اندر جیسے روح ہے، روح ہے انسان کا جسم سلامت ہے، روح ہے انسان چل رہا ہے۔ اگر کسی کی آنکھیں چلی جاتی ہیں تو انسان کی زندگی تو باقی رہتی ہے، زمین ہوتی نہیں تو ہے نا، کسی کی سماعت نہیں رہیں گے تو وہ بھی تو باقی زندگی رہتی ہے، کوئی سن نہیں سکتا تو آپ بہن بہن، کوئی چل نہیں سکتا تو آپ اس کو لگڑا کہہ دیتے ہیں، مگر اس کی جسم تو سلامت ہوتا ہے۔ کسی کے ہاتھ نہیں ہے تو وہ انسان کے جسم، یعنی انسان کا وجود تو نہیں ختم ہو جاتا۔ ایک آزادی، یہ دو آزادی چل جاتی ہے زندگی، مگر روح نکل جائے تو زندگی نہیں چلتی۔ انسان گھر میں کوئی رکھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عشق اور محبت، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق، جو سمجھے کہ انسانی جسم کے اندر جیسے روح ہے، محبت حضور کے ادب میں، حضور کی تعظیم میں ہے۔ اگر یہ تعظیم تمہارے دل سے نکل گئی اور تمہارے وجود سے یہ تعظیم اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ادب نکل گیا، تو پھر کسی پوری زندگی کا کوئی فائدہ نہیں، کس کوئی امر اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہے۔ اگر اعمال اللہ کی بارگاہ میں قبول ہے تو پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تعظیم اور ادب۔ صحابہ میں کیا تھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز ادا کرتے تھے، ہم اور آپ نماز پڑھتے ہیں، میں خود امام ہوں۔ تو ابھی مجھ سے ایک بندہ پانچ منٹ پہلے ایک بندہ میرے پاس بیٹھا ہوا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ کوئی امام سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو نماز ہو جاتی ہے۔ اس کو کہا کہ کوئی بھی امام فرشتہ نہیں کرتا، امام جو ہوتے ہیں وہ انسان کا لرزش ہو جاتی ہے، خطا ہو جاتی ہے، فرشتہ کستر کو گناہ نہیں کرنا چاہیے، جان بوجھ کے اللہ پاک معاف کرے، لیکن یہ ہے کہ کوئی بھی انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن امام، آپ امام کے پیچھے نماز پڑھیں تو اللہ پاک قبول فرمائے۔ جو صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز میں پڑھتے ہیں، ان کی نماز کی قبولیت کا عالم کیا ہوگا؟ جو زکات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں جا کر آتی، ان کی قبولیت کا کیا اندازہ ہوگا؟ حضور خود تقسیم فرماتے ہیں غریبوں میں، مسکینوں میں، زکات میں، اپنے اپنے ہاتھوں سے تقسیم فرماتے ہیں۔ تو بیت المال میں آ کر زکات جمع کی تھی شہر مدینہ میں اور ریاست مدینہ کے اندر،
تو یہ طریقہ کار ہے حضور کی عبادت قبول تھی. ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے بارے میں پوچھنے والے تم نے کیا قیامت کے بارے میں کیا تیار کر رکھا ہے؟ کوئی انسان کہیں جاتا ہے کہ حضرت یہ کام کب ہوگا، یہ عمل کب ہوگا، سوال کیا جاتا ہے اس کے لیے کہ آپ نے کوئی تیاری کی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے صحابی قیامت کے بارے میں پوچھ رہا ہے، تم نے قیامت کے لیے کچھ تیار بھی کر رکھا ہے؟ ابو اعمال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کرتا، نماز حضور کے پیچھے پڑھتا، نیکی حضور کے ساتھ کرتا، اور سب سے اعلیٰ زمانہ تو حضور کا صحابی تھا. اس نے کہا یا رسول اللہ نیکی تو کوئی پڑھنے میں ہاتھ میں نہیں ہے، جس چیز کا بھروسہ ہے وہ آپ کا دامن ہے، میں آپ سے محبت کرتا ہوں، اور کوئی چیز نہیں یا رسول اللہ، آپ سے محبت کرتا ہوں، آپ کی محبت کا دم کرتا ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الامر ما احبب وله وقت سبا، اے میرے صحابی تم سے محبت کا دم کرنے والے جس کو جس کے ساتھ محبت ہوتی قیامت کے دن اللہ پاک اسی کے ساتھ اس کو اٹھائے. تو یہ ایمان کی ضمانت، جنت کی ضمانت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر، محبت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ثابت ہو گئی. ایک صاحب ایک شخص نے غزوہ پہ موقع پر اٹھنے پر سوار تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نے جب آکے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھنے پر دیکھا، سامنے حضور بھی اٹھنے پر سوار تھے، اس شخص نے دیکھا وہ بھی اٹھنے پر سوار تھا، کافر تھا، کفار کی طرف سے لڑ رہا تھا. اس نے اس کے سامنے آ گیا اور کھڑے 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 کر اس نے بولا کہ اللہ کے رسول اگر میں آپ کا کلمہ پڑھوں تو مجھے کیا ملے گا؟ اسلام تو سلام نے فرمایا تو میرا کلمہ پڑھ تو جنت ملے گی. اس شخص نے وہاں کھڑے ہو گئے کھڑے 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 بال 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 اس نے کلمہ پڑھ پڑھ اور اب اس کے دل کے اندر جب کلمہ پڑھ پڑھ اسلام کی دولت اس کے پاس آ گئی، اس کے سینے میں اس کا عشق اور جو ہے وہ جوش میں آیا. اس نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کا بوسہ بھی نہیں، حضور کے ہاتھ کے جو قدم بدل بدل وہ اٹھنے سے نیچے اترا اور کفار کی طرف سے لڑ رہا تھا، اس نے سن لیا. جیسے وہ نیچے اترا اور اس نے چاند حضور کے قدموں کا بوسہ لے، دوسرے بندے نے موقع نہیں دیا کفار کو، اس نے آیا اس نے یعنی تلوار کا وار کیا، اس کی گردن اڑا کے رکھ دیا. جب ہوتی نہیں بات بات جب ختم ہوتی آپ آقا جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جب ختم ہوتی ہے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو فتح یاب کر رہی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی ڈھونڈ رہے ہیں، اب صحابہ بھی ساتھ ڈھونڈ رہے ہیں. آپ علیہ السلام السلام جا کے اس کی میت پہ جا کے ساتھ کھڑے ہو گئے، آپ نے فرمایا میرے صحابہ آؤ جس نے جنتی کا چہرہ دیکھنا ہے میرے اس غلام کو. حضور کی محبت ثابت ہوئی، ایک دفعہ وہ ایک وقت کی نماز بھی نہ پڑھ سکا، وضو بھی نہ کر سکا، وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ثابت ہوئی، حضور کا کلمہ پڑھ لیا. حضور نے فرمایا کہ جس نے جنتی کو دیکھنا ہے میرے اس غلام کو. تو ایمان کی ضمانت حضور علیہ السلام کی محبت تحریک لبیک یہی فکر لے کر لوگوں کے پاس آئی کہ لوگوں اپنی ایمان کی بقا، اپنی ایمان کی سلامتی کی بات کرو اور اپنے ایمان کی سلامتی کے لیے کوششیں کریں. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دور کے اندر قادیانیت کے فتنے ہیں، یہودیت کے فتنے ہیں، اور کوئی بھی ایسی کوئی جو ہے جماعت اس طرح نہیں ہے. لوگ سیاست کے لیے اور وضع کرنے کے لیے لوگ سامنے آتے ہیں، مگر صحیح بات کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت، حضور کی عزت، حضور کے ناموس پر پہرہ دینے کے لیے کوئی بارے دور میں نہیں آتا، کوئی سامنے نکل کے بات کرنے کے لیے نہیں آتا. آسیہ ملونہ نے مستاخی اور بے ادبی کی تنہا تیری کے لبیک پہ جو میدان عمل میں اتری، ختم نبوت پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت پر ڈاکے ڈالے گئے، تنہا تیری کے لبے تھے جو ہمارے وجود میں آئی، اور اس نے آ کر میدان میں آ کر نعرہ لگایا اور ختم نبوت کے حوالے سے حضور کی عزت اور توقیر کا انہوں نے پیرا دیا. ہائی لینڈ کے اندر ایک گستاخ ایک بے ادب تفسیر جسارت کی کہ حضور کے خاکے بنا کر نمائش کی جائے اور حضور کی بیعت بھی کی جائے، سب لوگ مسلمان ہیں، سب لوگ مسلمان ہیں، مگر کسی کی غیرت جوش میں نہیں آئی کہ میرے نبی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاکے بنا کر قانون بنا کے لوگوں کے دستر پر تشریف کی جا رہی ہے. کوئی بڑے بڑے نام لینے والے، بڑے بڑے دین کی بات کرنے والے، بڑے بڑے جھٹے پھٹے پہننے والے، کوئی شخص کسی کی غیرت ایمان
جوش میں نہیں آئی کوئی عمل، میدان عمل میں نہیں آیا، کسی کی زبان نہیں کھلی، کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، میدان عمل میں آئی تو میری طرف میرے بھائی ہمارے مدد مدد صاحب وہ ہائی لینڈ کے بدبخت حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مذاق اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت کی جسارت کر رہا تھا، مگر مرد کلندر نے پاکستان کی سرزمین پر دھرتی پر لڑکارا اور یہ اعلان کیا کہ بدبخت تو اگر ہائی لینڈ میں بیٹھا ہوا ہے تو حضور کے غلام حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عشق کرنے والے سرزمین پاکستان میں موجود ہیں، ہم تمہارے لیے، تمہارے کاروبار کے لیے اور تمہارے لیے پوری زمین تب کر دیں گے غلام علی مصطفیٰ۔ تو اس نے وہاں جا کر جو ہے ہائی لینڈ کی حکومت نے پھر نوٹس کیا اور پھر وہ باز آ گیا۔ اس وقت کوئی بھی جو میدان عمل میں نکلنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ میں بڑے حضور کے ساتھ یہ بات اگر کوئی تھا تو آپ سے بات کریں، صرف طریقے لگتا ہے لوگوں یہ فکر ہے کہ اس دور کے اندر اگر صحیح معنوں میں دین مدین اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس پر کوئی پہرہ دے رہا ہے تو تنہا خدا کی عزت کی قسم طریقے لگتا ہے۔ اللہ رب العزت نے ایسا ہمیں لیڈر عطا کیا، ایسی خوبصورت جماعت ہمیں دی، ایسا خوبصورت مقصد دیا کہ حضور کے دین کو تخت پر لے آئے، میرے آقا کے دین کے بول بالے ہو، حضور علیہ السلام کی عزت و ناموس کی بات ہو۔ زندگی تو ویسے گزر جاتی ہے، ایڑیاں رگڑ رگڑ کر کیا لوگ بستروں موت پہ مر نہیں جاتے، ایک منٹ زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، آپ یہاں سے نکلے آگے جا کے دنیا کی رنگ ہو جائے، ایک سانس آ رہی ہے اور وہ جا رہی ہے، ہمیں پتا ہے کہ جو سانس اندر گئی ہے یہ پلٹ کر واپس بھی آئے گی کہ نہیں آئے گی کچھ پتا نہیں، مگر عظیم لوگ ہیں جو آج اس پرفتن دور کے اندر حضور علیہ السلام کی عزت اور ناموس کے لیے کام کر رہے ہیں۔ نوجوانوں اپنی زندگی کو سمجھو، مقصد کو سمجھو کہ ہم دین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سربلندی کے لیے، حضور کی عزت و ناموس کے لیے کام کر رہے ہیں، اور وہ سمجھیے کہ ہمارے پاس کوئی، اگر یہ عام کسی سیاسی پارٹی کا جلسہ ہوتا تو آپ دیکھتے کہ یہاں پوری گلی سجی ہوتی اور ایک کوئی ٹون نازم آتا وہ آپ دیکھتے، ایک پی ایس کا نازم آتا پتہ نہیں کچھ پہ بیگو گاڑی میں آ کے یہاں اور اس کے آگے معاملات ہوتے۔ اب اس بات کو سمجھیے کہ تحریک لبیک کوئی ان کا مقصد جو ہے ہم لوگوں کا کوئی جو ہے سیاسی مقصد نہیں ہے، اس انداز کے اندر کوئی سیاسی مقصد نہیں ہے کہ ہم نے کرسی حاصل کر لی، ہم نے کوئی دولت حاصل کر لی، ہمارا مقصد حضور علیہ السلام کی دین کی خدمت، حضور کی عزت اور ناموس اور حضور کی ختم نبوت پر، اور اللہ کی عزت کی قسم ہے حضور کی ختم نبوت کے لیے کام کرتے ہیں۔ حضرت پیر میر علی شاہ صاحب کا فرمان ہے کہ اس کی پشت پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ ہے۔ کوئی پارٹی کا کوئی بندہ کام کرتا ہے وہ کہتا ہے کہ میری پشت پہ فلاں پارٹی کھڑی ہوئی، کوئی کسی پارٹی کا کام کرتا ہے تو اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ میری کسی ایجنسی کھڑی ہوئی، فلاں بندہ کھڑا ہوا ہے، وہ کتنے خوش نصیب ہے وہ لوگ، ایک اللہ کا قابل ولی یہ کہہ رہا ہے کہ جو حضور کی عزت کے لیے، حضور کے ناموس کے لیے، حضور کے ختم نبوت کے لیے کام کرتے ہیں تو اس کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دست مبارک اس کی پشت پر ہوتا ہے۔ تو آپ لوگ کتنے خوش نصیب ہیں کہ حضور کی عزت اور حضور کے ناموس کے لیے کام کر رہے ہیں، تو کیا ایجنسی اور کیا دوسرے لوگ اور کیا پارٹی والے ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیتے ہیں، لوگوں نے بنائے انہوں نے بڑے بڑے لوگوں کو فنڈنگ دی بڑے بڑے، مگر کیا ہوا جب ان لوگوں پہ ان کے کارکنوں پہ برا وقت آیا، کارکنوں کے آپ کے قائد پہ جب برا وقت آیا تو کوئی پیچھے سنبھالنے والا نہیں تھا، سب لوگ لا تعلقی کر کے سائڈ پہ کھڑے ہوئے، ساری زندگی ایسے ہی کرتے رہے، دورے گھومتے رہے، حکومتیں کرتے رہے، سب کچھ کرتے رہے، آخر میں کیا ہوا؟ تو دنیا کے پیچھے جو بھاگتا ہے وہ ذلیل و رسوا ہوتا ہے، اور دین اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و ناموس کے لیے کوئی کام کرتا ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب رہتا ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہوتا ہے۔ دیکھ لیں آپ غازی ممتاز قادری کے جنازے کو، اس مرتے مرتے جائے تو دیکھ لیں جس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے لیے پہرہ دیا، حضور کے ناموس کے لیے پہرہ دیا، خدا کی عزت کی قسم آج بھی بیٹھ کر اللہ کا قرآن سامنے اس شخص کا نام آیا کہ نہیں آیا، اس کی بات ہوئی کہ نہیں، جو اور قیامت تک اس کا نام ہوتا رہے گا۔ کوئی جانتا تھا ممتاز قادری کو یہ کون ہے؟ یہ نامعلوم سے کچھ سے پائی بات، مگر میرے نبی کی عزت کی اور وہ حق ادا کر دیا، پہرہ دیا، اللہ نے کتنی عزت اسے نوازا۔ آپ جا کر دیکھیں اس کا، جا کے جزار انور جا کر دیکھیں اور اس پر پھر نور کی تجلیات کو دیکھیں۔ پرسنل میں آپ کو بات بتاؤں، میرے ایک دوست تھے انہوں نے مجھے بتایا کہ مجھے کاروبار میں بڑی بڑی پریشانی ہو گئی، بہت بہت آ گیا اور میں روڈ پہ آ گیا، اور مجھے کبھی ایسا لگتا تھا کہ میں خودکشی کر دوں، اللہ کو قرآن سامنے پڑھا میں اس کو شکر ادا کرتا ہوں۔
کوئی قاری والی بات نہیں کرتا، اسے بولے اتنا مشکل وقت آ گیا، میں گیا ممتاز قادری کے دوست لے گئے، میں ممتاز قادری کے وہاں پہ مزار شریف پہ گیا اور وہاں جا کے میں دعا کی، واپس آئے تو اللہ پاک نے کاروبار کے اتنے بارے نیارے کر دیے کہ پتہ نہیں کہ اللہ پاک کہاں سے دے رہے ہیں، کیا کتنی اس عزت ملی ایک عام سے سپاہی کا، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و ناموس کے لیے پہرہ دیا تو اللہ نے، لوگ جا کر سوالی جاتے ہیں اور بھر بھر کے اندر مرادے لے جائے گا، اس زندگی کے مقصد کو سمجھے، تحریک لبیک کے مقصد کو سمجھے، ہم عظیم مشن پہ چل رہے ہیں، عظیم کام کے لیے ہم کوششیں کر رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا بول بالا، حضور کی ناموس کا بول بالا، میرے آقا کے ختم نبوت کی بات، حضور کے دین تخت پر آیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے ٹکے رکھے رکھے بجے بجے، نوجوانوں اپنے معاملات کو آپ کا ایک لمحہ بڑا قیمتی ہے، مگر آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ صرف رات رات کو آپ کی کسی کے رات انصاف موجود ہے اور یہ ان کا وارڈ ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں جنید بھائی یا موجود ہیں ماشاء اللہ، اور یہ ہمارے بھائی جس نے فہم بھائی بھائی ماشاء اللہ ہم تفہیم والے لوگ اور فہم والے لوگ اللہ رب العزت نے آپ کو دیے ہیں تو یہ موجود ہوتے ہیں، آپ لوگ یہاں پہ ایک دفتر کریں کہ ویسے بھی بیٹھنا ہوتا ہے، چھوٹی سی کوئی جگہ لے لیں، دکان لے لیں، پہلے بھی ہم نے یہاں پہ ایک آفس کا افتتاح کیا تھا، تو یہاں پہ صرف ایک گھنٹہ آپ کا گزارا کریں اور حضور علیہ السلام اسلام کی عزت کی ناموس کی بات کچھ نہیں، تو آپ کچھ نہ کریں تو حضور اسلام پھر جگہ جمع ہو کر آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھ پڑھ، آپ کی حاضری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہوتی رہے گی، دنیا اور آخرت میں آپ کو کامیابیاں ملیں گی اور انشاءاللہ آپ کو کام بھی دیا جائے گا، کام بھی ہمارا ہے، کسی کے ساتھ ٹکرانا نہیں ہے، کسی کو نیچا دکھانا نہیں ہے کہ فلانی سیاسی جماعت ہے تو ہم اوپر جائیں گے، اگر کسی کو نیچا اوپر دکھانا ہوتا نا تو آپ کے افغان میں درس قرآن تو ہم اس پہ بڑا اماؤنٹ لگاتے ہیں، خرچہ کرتے ہیں، یہاں کرسیاں لگی ہوتی ہیں، بڑا اسٹیج لگا ہوتا، ایکو والا ہوتا اور لوگ دیکھتے بھائی طریقے لبیک والے جلسہ کر کے گئے اور پروگرام کر کے گئے اور دوسری کو بھی ہمارا کام کرنا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا اس کو خوش کرنا، آپ لوگ زمین پر بیٹھے ہیں، زمین پر بیٹھے ہیں، ہم لوگ آئے ہیں اور یہ یعنی زندگی کے لمحات ہیں، خوبصورت لمحات ہیں کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی طرح بن کر بنی، نوجوانوں آپ کی جوانی حضور کی دین کی سر سر، اب ہمیں یہ ہم کو نہیں کہتے کہ آپ رابانیت اختیار کر لیں اور اپنے گھر بار کو چھوڑ دیں اور یوں کر لیں یوں کر لیں، صرف ایک یا ڈیڑھ گھنٹہ آپ رات کو تمام معاملات سے فارغ ہو کے، گھر والوں سے معاملات سے فارغ ہو کے اب بیٹھ کر دین کا کام کریں گے، ہمارے علاقے کے اندر ہم نے کس طرح دین کا کام کرنا، ان شاء اللہ یوسی کے الیکشن ہونے والے ہیں تو وہ قریب ہیں ان شاء اللہ، اس میں اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا یہاں پہ چیئرمین منتخب ہو جاتا ہے تو آپ کی گلی گلی گونجے کے بہت سارے مسئلے مسائل ہیں، ان شاء اللہ وہ بھی آپ لوگ حل کرو گے، جب آپ لوگوں کا چیئرمین ہوگا، آپ کا یہاں کونسل کھڑا ہوگا، آپ یہاں سے کامیابی حاصل کرو گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ آپ دنیا اور آخرت کے لیے بنائی، اسی طرح ان شاء اللہ تعالیٰ رفتہ رفتہ ہم کوشش کرتے رہیں گے ان شاء اللہ دین اسلام تک پر ان شاء اللہ ضرور چلا جائے گا، دعا ہے کہ اللہ رب آپ کی کامش کو اپنی بارگاہ میں قبول و قبول فرمائے، ہم سب کا یہاں جمع ہونا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور دوسرا یہ ہے کہ ہمارے یہاں ذمہ دار ہیں جنید بھائی اور فہیم بھائی، کھڑے ہو جائیں، فہیم بھائی کون ہیں آپ کا نام؟ فہیم بھائی، یہ جنید بھائی، تو یہ الحمدللہ یہاں آپ کے علاقے کے ذمہ دار ہیں اور باقی جو ہے آپ سب لوگ تو ان کے ساتھ دیں، آپ ایک اپنی باڈی بنائیں کہ بھائی بیٹھ بیٹھ کہ بھائی ہم اس سطح پہ کام کریں گے، کوئی الیکشن سیل کا کام اپنے ذمہ لے لیں، کوئی رابطے کے حوالے سے رابطے والے کا کیا کام ہوتا ہے، آپ دس لوگ ہیں تو ان کا جو ہے نمبر اپنے پاس سیو کر لیں، آج کل جو ہے اسمارٹ موبائل ہے ایک گروپ بنا لیں، تمام لوگ وائس میسج کر دیں کہ بھائی آپ یہاں پہ بیٹھیں، آپ بھی آ رہے ہو آپ وہاں پہ، وہ بھی آ گیا بھائی کیا کام کرنا ہے، یا بیٹھ میں مجھے کوئی جو ہے آپ بتائیں کس طریقے سے آپ نے کام کرنا ہے، ایک رابطے والا ایک میڈیا سیل کا بندہ ہوتا ہے، جیسے ہم یہاں پہ آئے تو میڈیا کا کام ہے کہ علاقے میں کہیں کچرا پڑا پڑا تو آپ اس کی تصویر بناؤ گے، آپ کے علاقے میں کوئی مسئلہ ہے آپ تصویر ہمیں وائرل کرو گے، آپ اوپر کی منصوبوں میں وہ میڈیا تک بات چلی جاتی ہے، ان شاء اللہ وہ آپ کا مسئلہ اس علاقے میں آ کے حل ہو جائے گا،
ہو، اسی طرح مختلف شعبے جات ہیں، ویلفیئر کا کام ہے، آپ اپنے علاقے کے اندر کوئی ویلفیئر کا کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی آئی کیمپ لگانا چاہتے ہیں آنکھوں کے حوالے سے، تو آپ کو انشاءاللہ یہاں فری کر دیا جائے گا لوگوں کی تاکہ آپ وہ مدد کریں۔ اسی طرح ویلفیئر کے ابھی پچھلے دنوں میں ہمارے امیر کراچی آئے ہوئے تھے، جو بے گھر لوگ تھے ان کو کمبل بانٹ کے گئے۔ اسی طرح پچھلے دنوں کے اندر ٹماٹر کا کیمپ لگا تھا پورے کراچی کے اندر، 400-400 روپے کے ٹماٹر ہو گئے تھے، وہ ویلفیئر کا کام تھا کہ کیمپ لگا کے بھائی آ گیا 50-50 روپے میں ٹماٹر لے جاؤ، یہ لوگوں کی خدمت ہے ویلفیئر کا، یہ شعبہ ہے۔ اس طرح 3-4-5 شعبے ہیں، اس کے اندر ہم سب کوشش کریں گے ایک ذمہ داری شعبے کو دے کے ان میں ویلفیئر کے حوالے ہمارے دیکھ لیں کتنی لوگوں کی دعائیں، یہ فہیم صاحب نے اپنے علاقے کے اندر ویلفیئر کا ایک کیمپ لگایا، آئی کیمپ، کتنے لوگ تھے ان کے قریب ہیں وہ آنکھیں بند کر کے دیا تھا، کتنے لوگوں نے وہ قرآن پڑھ دی اپنی اور نے یا وہ بس قرآن پڑھ دی ان کے نماز پڑھ جاتے ہیں، کتنا صرف صدقہ جاری وسیلہ بنے بنے اب ان شاء اللہ قریب قریب اور کیمپ لگانے والے، تو یہ لوگوں کے صدقہ جاری بنتا ہے، غریب غریب لوگوں کی مدد کرے دین کے حوالے سے، ہمیں ذاتی کوئی لالچ نہیں ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگ کوشش کریں گے ایک ٹیم بنے گی مل بیٹھ کے، ان شاء اللہ ہم بھی آپ کے ساتھ دیں گے دست بازو بنیں گے ایک دوسرے کے، ان شاء اللہ دین کے لیے کام کریں گے، جب علاقے کے لیے اور لوگوں کی بھلائی کے لیے بنائے گا ان کے لیے کام کریں گے تو لوگ خود خود جڑیں گے کہ ہمارے علاقے کے لڑکے ہیں بچے ہیں اور دین مدین کے لیے یہ کام کر رہے ہیں تو ہم بھی ان کا ساتھ دیں گے، ان شاء اللہ یہ جو ہے سلسلہ بڑھتا چلا جائے گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ پورا باغ ہرا بھرا ہو جائے گا اور ایک ایک قطرے سے دریا بنتا ہے، انشاءاللہ آپ یہاں بیٹھیں گے لوگوں کی خدمت کریں گے کام کریں گے انشاءاللہ پورا علاقہ آپ کے ساتھ جڑ جائے گا۔ پھر میں آپ سے یہی کر رہا ہوں کہ ہمیں کسی سے لڑنا نہیں ہے، کسی کو نیچا نہیں دکھانا، کسی سیاسی یا کوئی دینی جواب ہو اس اگینسٹ اس کے کام نہیں کرنا، دیکھیں خرابیاں کہاں پیدا ہوتی ہیں، لڑائیاں کہاں پیدا ہوتی ہیں، جب آپ کسی کے سامنے رسکشی کریں، کسی کے ساتھ آپ لڑیں، کسی کو آپ نیچا دکھائیں، طریق لبے کا الحمد للہ پرامن جواب ہے، ہمارے ایک پرامن نظریہ ہے، ہمیں کسی کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں، کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں، وہ بھی مسلمان ہے، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم دین اسلام کی کوشش کر رہے ہیں، اگر کوئی کسی سیاسی جماعت کا کوئی بندہ آپ سے ملنے بھی آتا ہے اس کو عزت دو، اس کو بٹھاؤ، اس کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ یہ ہے کہ آپ ظالم کا بھی ساتھ، میں نے جب یہ حدیث مبارکہ پڑھی تو میرا اپنے دماغ میں یہ کہ ظالم کا ساتھ، تو پھر اس کی تشریح پڑھی، تشریح یہ تھی کہ اگر کوئی بندہ ظلم کر رہا اور اس کو نہیں پتا کہ میں یہ ظلم کے راستے پہ جا رہا ہوں، اس کی اصلاح اس کے ساتھ جا کے بیٹھو، ہم کو مطلب ظالم ہے، اس کو کوئی بتائے گا نہیں کہ یہ آپ غلطی کر رہے ہو، یہ ظلم کر رہے ہو، یہ راستے میں چل رہے ہو، یہ آپ کو جہنم میں لے جائے گا، یہ آپ کو بربادی کی طرف لے جائے گا، جب اس کی اصلاح ہی نہیں کرو گے تو وہ نیکی کی طرف کیسے آئے گا، اس انداز میں یہ نہیں کہ کوئی ظلم کر رہا ہے تو کسی کو مار رہا ہے تو آپ بھی اس کے ساتھ چپل اٹھا لو اس کو مارنا ضرور، اس انداز میں نیکی کے لیے آپ لوگوں کی کاوش کو قبول فرمائے، جنید بھائی اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، بھائی بھائی اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، سب کو اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے، آپ نے وقت دیا، ٹھنڈ بھی تھی سردی بھی تھی، اس انداز کے اندر روڈ پہ آ کے آپ بیٹھ گئے، دین کے لیے قرآن کے لیے اللہ پاک قرآن کا سایہ آپ کے سروں پر قائم ہو فرمائے، قرآن کی آپ کو برکت عطا فرمائے، وبا علی جان اللہ سلام پڑھنے کے لیے مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام، شمع بزم ہدایا تیرا ہو سلام، یہ سوہانی گھڑی چمکا